الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد الله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا صلى الله عليه وسلم قرة عينك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رسول الله انظر حالنا يا رسول الله انظر حالنا يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا اننا في بحر غم مغرق خذ بايدينا سهل لنا اشكالنا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين درود و سلام پنجابی سمجھدے نے نہیں میں دسو تسی کیڑی زبان چ کرنی تقریر اردو میں درود و سلام پڑھنے کے لیے
ضروری نہیں ہے کہ بندہ بہت بڑا کو علامہ فہامہ شیخ الحدیث شیخ القرآن فلکل بالکل ہو, یہ ضروری نہیں ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ اندر ایمان ہو, چونکہ حکم اللہ نے سب کو نہیں دیا, حکم دیا ہے ایمان والوں کو. یہ شادیوں کا دور ہے, ہر کوئی بندہ بارات کے ساتھ نہیں جاتا. جس کے پاس انویٹیشن کارڈ ہوتا ہے, جس کو دعوت نامہ آتا ہے, وہی بارات میں شریک ہوتا ہے. درود و سلام کا جو انویٹیشن کارڈ ہے نا, یہ اللہ تعالی نے اہل ایمان کو عطا کیا ہے. اور میں حیران ہوا ہوں کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اس آیت کریمہ کو سننے کے بعد پھر ایمان والا چپ کیسے رہتا ہے, خاموش کیسے رہتا ہے؟ اگر آپ دروشی پڑھ لیتے تو میں یہ بات نہ کرتا, لیکن آپ نے چونکہ پڑھا نہیں الا ماشاءاللہ, تو اس لیے بات کرنا یہ میری مجبوری ہے. حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے سگے بیٹے حضرت سیدنا امام علی المعروف امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ, آپ فرماتے ہیں کہ ہر کوئی سنی نہیں ہے, ہر کوئی سنی نہیں ہے کہ جو ختم دلال ہے وہ سنی ہے, جو گیارہویں پکا لے وہ سنی ہے, ضروری نہیں ہے. فرمایا سنی ہونے کی علامت میں زین العابدین تمہیں بتاتا ہوں. آپ نے فرمایا علامت اہل سنت کثرت الصلاۃ علی النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. فرمایا سنی ہونے کی علامت یہ ہے کہ کثرت کے ساتھ میرے نانا جان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا ستودہ صفات پہ درود و سلام کے تحفے پیش کیے جائے. یہ ہے سنیت کی علامت. اور یہ کوئی اخباری رپورٹ نہیں ہے کہ 92 چینل والوں نے بتائی ہے یا یہ اخبار جہاں میں آ گئی ہے, یہ محدثین کرام نے باقاعدہ اپنی سند کے ساتھ اس روایت کو نقل کیا ہے. اگر ود سند پڑھنی ہو, مجھے ایک بیماری ہے کہ میں بات باحوالہ کرتا ہوں, مجھے ایک عادت ہے, پتہ نہیں اچھی ہے کہ بری ہے, لیکن میری عادت ہے. اور یہ فیضان حضور ضیاء الامت رحمت اللہ تعالی علیہ. حضرت امام قوام السنہ امام اصبہانی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی کتاب الترغیب والترہیب کے اندر اس روایت کو با سند اپنی ذاتی سند متصل کے ساتھ ذکر کیا ہے. القول البدی امام محدث سخاوی رحمت اللہ علیہ اس میں بھی یہ بات موجود ہے, سات درین امام نبہانی رحمت اللہ علیہ میں بھی بات موجود ہے, الدر المندود امام ابن حجر مکی حیتمی رحمت اللہ تعالی علیہ اس میں بات یہ موجود ہے, تراز الکم المذہب فی الاذکار الواردہ من الکتاب والسنہ امام تلمسانی رحمت اللہ علیہ کے اندر یہ بات موجود ہے. اور اگلا حوالہ سنیے, ارشاد العباد الی سبیل الرشاد امام علی باری شافعی رحمت اللہ تعالی اس کے اندر بھی بات موجود ہے, علامت اہل سنت کثرت الصلاۃ علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی کہ اسی محفل میں جہاں بھی جائیں موقع ملے موقع کو ضائع نہ کریں, زیادہ نہیں کم از کم تین مرتبہ تو لازمی پڑھا کریں. اور ایک بات میں اور کر دوں, کیا پتہ یہ قبول ہو جائے, اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قبول ہو جائے, یہ بات بھی پوری توجہ سے سن لے. یہ جو سلام ہے نا, یہ ایک امتی کا اپنے نبی کے ساتھ رابطہ ہے. یہ کیا ہے؟ ایک رابطہ. بیٹا آؤٹ آف کنٹری ہو تو پورا سال دو سال تین سال چار سال گزر جائیں, باپ کا پوچھے ہی نہ, تو پڑوسی یا رشتہ دار پھر کہتے ہیں یہ تیرا بیٹا ہے, یہ تیرا بیٹا ہے.
کہ تیرا اس نے پوچھا ہی نہیں. اگر فرشتے کبھی کہہ دیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ امتی اتنا نکارا ہے کہ وہ درود و سلام توجہ سے پڑھتا ہی نہیں ہے. یہ ربط ہے استاد اور شاگرد کے درمیان بھی ایک رابطہ ہے, کینڈیڈیٹ اور ووٹر کے درمیان بھی ایک رابطہ ہے, والدین اور اولاد کے درمیان بھی ایک, بولتے جائیے یہ ایک رابطہ ہے. اسی طرح حاکم اور محکوم اور رایا کے درمیان ایک رابطہ ہے. اگر رابطہ ٹوٹ جائے یا وہ رابطہ کمزور پڑ جائے تو پھر وہ کیا والدین ہوئے, وہ کیا اولاد ہوئی, وہ کیا استاد ہوئے, وہ کیا شاگرد ہوئے, وہ لطف نہیں رہتا. تو نبی اور امتی کے درمیان رابطہ درود و سلام ہے. اور کبھی ایسے بھی ہوتا ہے, پلے باندھ لے میری بات, کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کیونکہ بہت بڑا لینڈ لارڈ ہونا, لینڈ کروزر پہ جانے والا, وہ ایک فروٹ کی ریڑی لگا کے رستے میں کوئی جو آدمی کھڑا ہوتا ہے نا, وہ کمزور آدمی, غریب آدمی, فقیر آدمی کو 1000-2000 کا پھل لے کے وہ کھڑا ہے ریڑی پہ بیچ رہا ہے. اس لینڈ کروزر والے امیر آدمی کا اور اس غریب آدمی کا جوڑ تو آپس میں کوئی نہیں, لیکن وہ جب گزرتا ہے یہ غریب آدمی اس کو سلام کرتا ہے. مرضی اس کی, جواب دے یا بڑا آدمی ہے نا, جواب دے یا نہ دے, صرف بطور مثال بات کرنے لگا ہوں, جواب دے یا نہ دے. وہ اگلے دن پھر گزرتا ہے, وہ غریب آدمی پھر سلام کرتا ہے, اگلے دن پھر وہ آتا ہے لینڈ کروزر والا, ادھر سے ہی گزرتا ہے, وہ گزرتا جاتا ہے, وہ سلام کرتا جاتا ہے. 2-3 ماہ گزر گئے, اس نے توجہ نہیں کی, بالآخر اس امیر آدمی کے دل میں خیال آ گیا, یہ 4 ماہ ہو گیا مجھے سلام کرتا رہتا ہے, میں نے اس کا جواب ہی کبھی نہیں دیا. وہ ایک دن اس کا وہ دریا جوش میں آتا ہے, وہ پھر وہ اس کو سلام کرتا ہے نا, امیر کبیر آدمی جس کا اس کے ساتھ کوئی جوڑ نہیں ہے, لیکن وہ سلام کا جواب دیتا ہے. اب اس غریب آدمی کو, فقیر کو, درویش کو, کمزور کو, پور آدمی, جب اس کو سلام کا امیر آدمی جواب دے گا, اب اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہوگا؟ کاش کہ میری بات کو آپ سمجھ جائیں. کوئی ٹھکانہ ہوگا اس کی خوشی کا؟ نہیں, اس کی خوشی وہ جانتا ہے یا اس کا خدا جانتا ہے. اب اگلے دن پھر وہ گزرتا ہے, وہ سلام کرتا ہے غریب آدمی, وہ لینڈ کروزر والا پھر جواب دیتا ہے, اب اس کی خوشی بڑھ جاتی ہے. پھر 2-3 ماہ ایسے گزر گئے, ایک دن وہ ریڑی والا نظر نہیں آیا. امیر آدمی پوچھتا ہے ساتھ والے ریڑی والوں سے, میرا ایک یار تھا ادھر, ہائے ہائے ہائے, میرا ایک یار تھا ادھر, وہ کدھر ہے؟ آج وہ نظر نہیں آ رہا جو ہر روز مجھے سلام کرتا تھا, آج وہ نظر نہیں آ رہا, کدھر ہے؟ جی وہ بیمار ہے. وہ امیر آدمی کہے گا, اس کے گھر کا پتہ ہے تمہیں؟ اس کے گھر کا علم ہے؟ ایک بندہ اس میں کہے, ہاں جی مجھے پتا ہے جی. یار میں جتنا تیرا ٹائم ضائع کروں گا تم مجھ سے پیسے لے لینا, میرے ساتھ چل, اس کا پتا کرنا ہے, اس کی خیریت دریافت کرنی ہے. اب پھر ہوگا کیا, جب لینڈ کروزر اس غریب آدمی کے باہر گھر کے کھڑی ہوگی, اس کی جھونپڑی کے باہر, تو اس کی خوشی کا کوئی انتہا ہوگی جی؟ کوئی ٹھکانہ ہوگا؟ مثال دی یا صرف سادے ذہن کو بات سمجھانے کے لیے, کیونکہ ہم مہنگائی کی چکی میں اتنے پسے ہوئے ہیں ہمیں جلدی بات بھی سمجھ نہیں آتی, اس لیے میں نے مثال دے کے عرض کیا ہے, بلا تشبیہ و بلا مثال. او امتی تیرا کام ہے ہر روز سلام پیش کرنا, تیرا کام ہے ہر روز سلام پیش کرنا, اور تو کرتا جا, روز کر, ہم وقت کر, دن بھی کر, دوپہر بھی کر, رات بھی کر, ہر نماز کے بعد کر, کیا پتا کبھی رحمت کی برکھا برس جائے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیرے سلام کا جواب ارشاد فرما دے. ذرا اونچی آواز سے سبحان اللہ کہیے, کیا پتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جواب ارشاد فرما دے. اب مجھے بتائیے, توجہ میری طرف رکھے, توجہ میری طرف رکھے, سانگلہ ایل سے بڑا میں سفر کر کے ہوں, تو جو میری طرف رکھے,
نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب سلام کا جواب دیں گے وہ امتی مجھے بتائیے اپنے مقدر پہ ناز کرے گا یا نہیں کرے گا؟ جی وہ اپنے مقدر پہ ناز کرے گا یا نہیں کرے گا؟ کرے گا تو پھر ناز کر کے کیا کہے گا؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا در آباد رہے، آپ کا در آباد رہے۔ اب جو شعر پنجابی میں ہے میرے ذہن میں آیا وہ پنجابی میں پڑھا جائے گا، جو اردو میں ہوگا، جو فارسی میں ہوگا فارسی میں پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ اتنے بھی بھولے بھالے نہیں ہے کہ پنجابی سمجھے نا۔ ہاں تُسی گنڈے لین جاؤ، پیاز لین تو جا کے ہی آدھے بھائی جی کلو گنڈے دے دے، ہوں بھی تھوڑے بھائی سارے تُسی پنڈا جو آ کے شہر چ آباد ہوئے ہو، ہاں جدی پوچھتی نہیں اتنے تُسی، ہاں ایسے ہوتا ہے۔ جب امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیں گے تو خوشی کی انتہا نہیں ہوگی، پھر وہ کیا کہے گا؟ اے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم آپ کا دار آباد رہے، محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فیضان میں برکتیں ہو جائیں، دیگر امتیوں پہ کرم ہو جائے۔ وہ کہے گا صدا وسدا روے تیرا دوارا یا رسول اللہ، صدا وسدا چنگا امتی ہو یہ جڑا سائیاں دی خیر منگے، چنگا دیو یہ نا خیر منگے، سب مل کے شامل ہو جائیے۔ بزرگ آہستہ پڑھ لے، بچے آہستہ پڑھ لے، بیمار ہے اللہ اس کو صحت دے وہ بھی آہستہ پڑھ لے، جوان بیٹھے ہوئے ہیں مسجد کی فضا گونج جائے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو جائیں گے اور اللہ بھی خوش ہوگا میرے محبوب کا ذکر کر رہے ہیں۔ وہ زبان کبھی اس میں لکنت نہیں آتی، اس زبان پہ کبھی فالج کا اٹیک نہیں ہوتا، اس زبان کو اللہ سنبھالا دیے رکھتا ہے جو زبان اس کے محبوب کا ذکر کرتی ہے۔ سب مل کے ایک آواز سے کہیں صدا وسدا روے تیرا دوارا یا رسول اللہ، صدا وسدا۔ ماشاءاللہ تھوڑا سا اور زور لگا کے پڑے ذوق پیدا ہو جائے گا۔ میں چشتی ہوں نا، میری مجبوری ہے چشتی ہوں میں، اس لیے سب مل کے کہیں صدا وسدا روے تیرا دوارا یا رسول اللہ، صدا وسدا۔ صدا وسدا صدا وسدا صدا وسدا صدا وسدا روے تیرا دوارا یا رسول اللہ، صدا وسدا روے تیرا۔ جدا دل کردا نبی کریم صاحب ذکر کرن نو ذرا ہاتھ کھڑا کر کے مجھے تسلی دیو۔ اے مسیتے بہ کے ہیرا پھیری نہیں کرنی، جنہیں پڑھنا وہ ہاتھ اتنے کرو ذرا، تے جڑا کوئی نال بیٹھے ہو دل دھیان رکھیو جی بھی کنے ہاتھ نہیں چکے۔ ماشاء اللہ سارے ٹھیک ہو؟ ماشاء اللہ سب ٹھیک ہے جی، لو فضا ذرا گونج جائے اللہ راضی ہو جائے، ریاکاری دکھلاوا نہیں کرنا، مل کے ذرا پڑھیے صدا وسدا روے تیرا دوارا یا رسول اللہ، صدا وسدا
اللہ تانوں ساریاں نوں عزت عطا فرماوے صدا وسدا رہے تیرا دوارا یا رسول اللہ صدا وسدا رہے تیرا دوارا یا رسول اللہ جتھے ہوندے غریباں دا گزارا یا رسول اللہ جتھے ہوندے غریباں جتھے ہوندے غریباں دا گزارا یا گزارا یا رسول اللہ صدا وسدا روے تیرا دوارا یا رسول اللہ جتھے ہوندے غریباں دا گزارا یا رسول اللہ. اجے میں تقریر نہیں شروع کی تھی. اجے میں صرف تمہیں سمجھایا کہ درود و سلام پڑھیا کرو. یہ بڑا اچھا موقع سی جڑا گوا دیتا گیا. بہرحال اللہ تعالیٰ مینوں تے تانوں ساریاں نوں عمل دی توفیق عطا فرمائے. دار العلوم محمدیہ غوثیہ خوبصورت ادارہ, خوبصورت مسجد, اور آپ لوگ بھی بڑے خوبصورت ہیں, اور پھر خاص طور پہ جو میری جماعت کے علماء کرام, سید علماء کرام, مستند علماء کرام تشریف لائے, یہ تو ایسے ہے کہ جیسے ایک خوبصورت گلدستہ تیار ہو. میں مشترکہ طور پہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کی خیر فرمائے. جتنے قدم چل کر آپ تشریف لائے اللہ تعالیٰ ہر قدم پہ نیکی عطا فرمائے, ہر قدم پہ گناہوں کی معافی عطا فرمائے, ہر قدم پہ درجات کی بلندی عطا فرمائے. علماء کرام, مشائخ اعظم, اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم نہ قدرے بڑے ہیں, ہم اپنے علماء کی قدر نہیں کرتے. سچی بات ہے, نہ قدرے لوگ ہیں. لیکن یاد رکھنا میرا جملہ کہ یہ لوگ بارڈر کے لوگ ہیں, آپ کی نظریاتی اور ایمان کی سرحدوں کے پہرے دار. حقیر جان کے جن کو بجا دیا تو نے, یہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی. میں دل کی اتھا گہرائیوں سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری جماعت کے ہر عالم دین کی خیر فرمائے, ان کے علم میں, عمل میں, حلم میں, شہرت میں, عزت میں, وقار میں, اپنی شیان شان بے پناہ برکتیں عطا فرمائے. اور پھر میں وہ دعا کرنے لگا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے علماء کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. برادر مکرم فاضل محتشم حضرت علامہ مولانا نور خان صاحب زیدہ مجدہو, بڑے خوبصورت طریقے سے اس ادارے کو ہینڈل کر رہے ہیں, اور مجھے بتا رہے تھے کہ ہم کہیں سے فنڈ نہیں لیتے.
مجھے بڑی دلی خوشی ہوئی کہ جینا بھی ایسا اور مرنا بھی ایسا. صحیح بات. ہمیں وہ جو بزرگ حاجی عدالت صاحب ماشاءاللہ قیامت کو جب عدالت لگے گی نا تو مجھے لگتا ہے کہ یہ انشاءاللہ کامیاب ہوں گے انشاءاللہ, کیونکہ جس کام کا بیڑا انہوں نے اٹھایا ہوا ہے یہ بہت کٹھن کام ہے. دین کا کام ہو شیطان روڑے نہ اٹکائے, انشاز استو خیال استو محال استو جنوں, یہ تو ہوتا ہے. لیکن الحمدللہ بڑا اچھا ماحول لگا مجھے. مجھے فون پہ بتاتے تھے حضرت نور خان صاحب کہ آپ آئیں گے تو دیکھیں گے, واقعی میں آیا بھی ہوں اور دیکھ بھی رہا ہوں. واقعی ماشاءاللہ اللہ مزید فضل, اللہ تعالیٰ برکت نصیب فرمائے, نکھار نصیب فرمائے. حضرات گرامی, دنیا میں جتنے بھی نبی تشریف لائے, جتنے بھی رسول تشریف لائے, اب میری تقریر شروع ہو گئی ہے بھائی, کسی نبی اور کسی رسول کو اللہ نے خالی دامن اس کائنات میں نہیں بھیجا. بات سمجھ آئے تو سبحان اللہ ماشاءاللہ. آئیے ذرا تھوڑا سا کرتے رہیں گے. دعاں کشتیاں پیار نہ میرے رکھاؤ. فیصلہ کر لو کدے ہی سننی جی, کیونکہ ہوں پنجابی چ آ جاؤں پھر چھتی پھر گئے. مارا پنجابی دا ایک اپنا سواد ہے. اب باہر دے ملکاں جائی دا جا کے لیکچر لکچر دے دے نے, اتھے بھی لوگ آندے نے وہ پنجابی سنا. یہ دا اپنا ایک سواد ہے یار پنجابی دا. ہاں جی اے مینوں پتہ, جڑے بات بہت اردو والے ہوندے نے گھر دیاں نال پنجابی بولدے نے پتا سن. بہرحال کوئی نبی خالی دامن اس کائنات تے تشریف نہیں لے آیا, بلکہ اللہ تعالی نے ہر نبی ہر رسول دی جولی نو معجزات و کمالات دے پھلاں نال پر کے کائنات تے روانہ فرمایا. اگے وہ علیحدہ مسئلہ ہے, تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض, یہ علیحدہ مسئلہ ہے کہ منہم من کلم اللہ ورفع بعضهم درجات, یہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے. لیکن جس نبی نو اللہ نے جیڑا بھی کمال اور معجزہ عطا فرمایا نا, وہ این پبلک ڈیمانڈ اور اقتضائے حالات دے مطابق عطا فرمایا ہے. جس نبی نے جیڑا بھی کمال دیتا ہے, جو حالات دا تقاضا سی, جو پبلک دی ڈیمانڈ سی, اس دے مطابق اللہ تعالی نے عطا فرمایا. میں ایک دو مثالاں عرض کر دینا تاکہ بات سمجھ آ جائے. حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام اللہ نے آپ بھیجیا, آپ اللہ نے لا زوال حسن عطا فرمایا, اور یہ بہت بڑا معجزہ. اللہ تعالی دی رحمت نے مسکرا کے فرمایا, پیارے یوسف علیہ السلام اس قوم دا نبی بن کے جا رہے ہیں جڑی قوم سونی بڑی ہے. انج کہہ لو کہ حسینہ دا نبی بن کے جا رہے ہیں, جمیلہ دا نبی بن کے جا رہے ہیں. میں انہاں لوگاں دے مقابلے وچ یوسف تینوں ایسا حسن عطا کرنا کہ وقت دا سونے تو سونا بھی تیرے قدماں وچ آ کے تیرا کلمہ پڑھ کے تیرا غلام بن جائے گا. ایسی حالات دا تقاضا, ایسی پبلک دی ڈیمانڈ,
ایک مثال اور سن لو. حضرت سیدنا داؤد علیہ السلام جس قوم وال تشریف لے آئے وہ قوم سریلیاں دی قوم سی، گویے راگیے مگنیے، خوش گلو خوش آواز، جنہاں نو اپنے گلے اتے تے اپنے سوز و ساز اتے بڑا مان سی. اللہ تعالیٰ دی رحمت نے مسکرا کے فرمایا پیارے داؤد علیہ السلام اس قوم دا رسول بن کے جا رہے ہیں جنہاں نو اپنی آواز اتے بڑا مان ہے. پیارے داؤد علیہ السلام میں انہاں دے مقابلے وچ تینوں ایسی آواز عطا کرنا، ایسا گلا عطا کرنا کہ اپنے وقت دا مہدی حسن بھی آ کے تیرے قدماں وچ بہ کے تیرا کلمہ پڑھ کے تیرا غلام بن جائے گا، جنوں اپنی آواز اتے بڑا مان ہوئے گا. یہ تھی حالات کے تقاضے کے مطابق اللہ کی عطا، یہ تھی پبلک ڈیمانڈ. اتھے رک کے ایک میں حدیث لگا عرض کرن، بڑی توجہ نال تے بڑے پیار نہ سننی حدیث. میں برکت واسطے صرف ایک ہی حوالہ ادا دے دینا، ورنہ بائی حوالے اس روایت دے میرے ذہن وچ کمپیوٹر وچ محفوظ نے الحمدللہ. برکت واسطے صرف ایک حوالہ لگا دین. شمائل ترمذی، اس دے اندر روایت امام ترمذی رحمتہ اللہ علیہ دی ذاتی سند نال موجود ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن ارشاد فرمایا، فرمایا میرے غلاموں ہر نبی نو اللہ نے دو چیزاں لازمی عطا کی دیا، ایک سونی آواز ایک سونا چہرہ. ہر نبی ہر رسول کو دو کمال لازمی، ایک آواز سونی ایک چہرہ سونا. لیکن فرمایا میرے غلاموں تواڈے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نو اللہ نے سارے نبیاں چو چہرہ بھی سونا عطا کیتا ہے تے آواز بھی سونی عطا فرمائی. یہ شمائل ترمذی کے اندر روایت موجود ہے. ایک مثال اور سن لے. سیدنا عیسیٰ علیہ السلام، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام جس قوم وال نبی تے رسول بن کے تشریف لے آئے اس قوم نو اپنی تب اتے بڑا مان سی. اس وقت دا جالی نیوز بڑا اس نو اپنے اتے مان سی کہ ساڈیاں دوائیاں مردہ تنا وچ حیات نو پیدا کر دیاں نے، ساڈیاں کشتیاں وچ اتنا کمال ہے، ساڈیاں جوارشاں وچ اتنا کمال ہے، ساڈیاں مجوناں وچ اتنا کمال ہے. ہن حالات دا تقاضا اے سی کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نو میرا اللہ ایسا کمال عطا کردا کہ انہاں دی تپ ماد ہو جاندی، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام دا کمال عروج اتے پہنچ جاتا. میرے اللہ تعالیٰ دی رحمت نے مسکرا کے فرمایا پیارے عیسیٰ علیہ السلام اس قوم دے نبی تے رسول بن کے جا رہے ہو جنہاں نو اپنی تب اتے تے دوائیاں اتے تے کشتیاں اتے تے جوارشاں اتے بڑا مان ہے. او کمزور جسم نو طاقتور کر سکدیاں نے پر مردہ زندہ نہیں کر سکدیاں. اچھی بولو، مردہ زندہ نہیں کر سکدیاں. فرمایا پیارے عیسیٰ علیہ السلام انہاں دے مقابلے وچ توانوں ایسا کمال عطا کرنا کہ مٹی دا پرندہ بنا کے پھوک مارنا تہاڈا کام ہے، انہوں سچ مجھ دا پرندہ بنانا میرا کام ہے. اگر کوئی کوڑ دی بیماری والا آوے او دے اتے شفا دا ہاتھ پھیرنا تہاڈا کام ہے، شفا عطا کرنا میرا کام ہے. حتیٰ کہ پیارے عیسیٰ علیہ السلام اگر مردہ بھی تیرے پاس اٹھا کے لوگ لے آئے اس مردے کو کم بیزنی نہ کہنا تیرا کام ہے، مردے کو زندہ کرنا میرا کام ہے. یہ معجزات کیا تھے، یہ حالات کا تقاضا تھا ہر نبی ہر رسول کا.
یہ حالات کا. سیدنا صالح علیہ السلام ایک مثال چلو اور لے لیں تاکہ حق چار پورے ہو جائیں. سیدنا صالح علیہ السلام جس قوم دے نبی بن کے آئے, وہ قوم اپنے بت فروشی تے بت تراشی اتنے بڑا مان سی, بت گھر بھی سن بت فروش بھی سن, بڑے بڑے خوبصورت مورتیاں بناتے سن, پہاڑاں تے چڑھ جانا تیسا چھانی لے جانی تے جا کے مورتیاں بنانی, پھر انہوں دے سودے کرنے. رب دی رحمت نے مسکرا کے فرمایا پیارے صالح علیہ السلام انہوں اپنے بت گری اتنے بڑا مان ہے کہ اسی مورتیاں چنگیاں بنانے ہیں پر تینوں بنان دی لوڑ نہیں پینی, پہاڑی وال اشارہ توں کریں تے زندہ اونٹنی اسی برآمد کر دیاں گے. گل سمجھ آ رہی؟ کوئی نہیں آ رہی جی. وہ بعد یعقوب کی سنا گیا ہے وہ سمجھ آ رہی؟ میں صرف چار مثالاں برکت واسطے دتیاں نے. کس واسطے؟ کہ جس نبی نو جیڑا کمال ملیا ہے وہ حالات دے تقاضے دے مطابق ملیا ہے. حالات دی ڈیمانڈ سی پی تقاضے پورے ہون اے کمال ملے. سارے نبیاں رسولاں نو اللہ نے کمالات عطا کیتے. واری آ گئی میرے تواڈے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دی. ستاروں سے کہہ دو اب کچھ کریں, ستاروں سے کہہ دو اب کچھ کریں, مہتاب منور آتا ہے پیمبر تو سب آ ہی چکے, اب ان سب کا پیمبر آتا ہے. اللہ اکبر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حق چار یار زندہ باد. ستاروں سے کہہ دو کہ کچھ کریں, مہتاب منور آتا ہے پیمبر تو سب آ ہی چکے, اب ان سب کا پیمبر آتا ہے. واری میرے تیرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دی آ گئی, میلاد والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دی واری آ گئی, معراج والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دی واری آ گئی. واری اللہ دے حبیب تے محبوب تے مطلوب و مقصود محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی آ گئی. رب العالمین دی رحمت نے مسکرا کے فرمایا اے سونے چہرے والے آ جڑے علاقے دے اندر تشریف فرماؤن والے ہو, یہ علاقہ ایسا ہے اتنے بڑے بڑے خطبہ موجود نے, بڑے بڑے بلاغا موجود نے, بڑے بڑے شعرا موجود نے, جنہاں نو اپنی خطابت تے مانے, جنہاں نو اپنی بلاغت تے مانے, جنہاں نو اپنی فصاحت تے مانے, جنہاں نو قادر الکلامی تے مانے, جنہاں نو فصیح اللسانی تے مانے. فرمایا مازاق دے کاجل والے آ, ودوہا دے چہرے والے آ, ولہل دیاں زلفاں والے آ, آمیم دیاں کنڈلاں والے آ, عالم نشرا دے سینے والے آ, ید اللہ والے گورے گورے ہتھاں والے پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, انہاں ساریاں دے مقابلے تینوں میں قرآن عطا کر دینا وا, جتھے قرآن پڑھدا جائے گا بڑے بڑے فساد و بلاغت والے تے قادر الکلام والے انہاں دیاں تھوڑا لفدیاں جان گیاں انہاں دے مقابلے وچ قرآن. بولو تے صحیح. سونیا تینوں قرآن عطا کر دینا, جتھے قرآن پڑھتا جائے گا اتنے فرزدک ورگے بھی جھکتے جان گے, جتھے قرآن پڑھتا جائے گا اتنے لبید ورگے بھی جھکتے جان گے. جس ویلے انہاں دے بیت بازی دے مقابلے ہوندے نے انہاں دے اندر جڑا کلام فسٹ آؤں دائے وہ دیوارے کعبہ دے نال لٹکایا جان دائے. مسلمان بھائیو جس ویلے لوگ اتھو لنگ دے نے وہ ویندے نے ایدا کلام فسٹ آئے, ایدا کلام فسٹ نام لے چکے آئے, وہ پڑھتے نے ادا کلام,
ਉਹਨੂੰ ਦਾਤ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਦਾਤ ਵਸੂਲ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਤਹਿਸੀਨਾਂ ਵਸੂਲ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਅੱਛੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਲੋਕ ਆਪਣੀਆਂ ਜ਼ੁਬਾਨਾਂ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਨਾਜ਼ਲ ਹੋਇਆ, ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਸੂਰਾ ਮੁਬਾਰਕਾ ਧੀਏ ਸਿਪਾਰੇ ਦੀ ਸੂਰਾ ਅਲ ਕੌਸਰ ਸ਼ਰੀਫਾ, ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇੰਨਾ ਆਤਵੈਨਾ ਕਲ ਕੌਤਰ ਵਸੱਲੀ ਲਿਰੱਬਿਕਾ ਵਨਹਰ ਇੰਨਾ ਸ਼ਾਨੀਅਕਾ ਹੁਵਲ ਅਬਤਰ। ਫਰਮਾਇਆ ਮਾ ਜ਼ਾਕ ਦੇ ਕਾਜਲ ਵਾਲਿਆ, ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਸੂਰਤ ਮੈਂ ਜਬਰੀਲ ਨੂੰ ਕੱਲ ਕੇ ਤੇਰੇ ਕਲਬੇ ਅਨਵਰ ਤੇ ਨਾਜ਼ਲ ਕਰਨਾ ਵਾ ਪਿਆ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਐ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਅਲੀ ਜੀ, ਆਕਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਹੁਕਮ ਹੋਵੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਅਲੀ ਇਹਨੂੰ ਲਿਖ ਲੈ ਦੀਵਾਰੇ ਕਾਬਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਲਟਕਾ ਦੇ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ, ਲਟਕਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ, ਉੱਥੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਸ਼ੁਆਰਾ ਲੰਘਦੇ ਰਹੇ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਬੁਲਾਗਾ ਲੰਘਦੇ ਰਹੇ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਫਸੀਉ ਲਿਸਾਨ ਤੇ ਬਲੀਗੂ ਜ਼ਮਾਨ ਲੋਕ ਲੰਘਦੇ ਰਹੇ ਉਹਨਾਂ ਵੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਔਰ ਲੰਘਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਕਾਬਾ ਸ਼ੀਫ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਗੁਜ਼ਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਲਬੀਦ ਬਿਨ ਰਬੀਆ ਸ਼ਾਇਰ ਵੀ ਲੰਘੇ ਆਏ, ਉਹਨੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਪੜ੍ਹੇ ਆਏ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਅੱਜ ਵੇਖਾਂ ਕਿਹਦਾ ਕਲਾਮ ਫਸਟ ਆਇਆ ਹੈ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਵੇਖਾਂ ਕਿਹਨੂੰ ਪਹਿਲਾ ਇਨਾਮ ਮਿਲਿਆ ਹੈ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨੇ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੈ ਇੰਨਾ ਆਤਵੈਨਾ ਕਲ ਕੌਸਰ ਫਸੱਲੀ ਲਿਰੱਬਿਕਾ ਵਨਹਰ ਇੰਨਾ ਸ਼ਾਨੀਅਕਾ ਕਹਵਲ ਅਬਤਰ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਤੇ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਲਾਮੁਲ ਬਸ਼ਰ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਇਹ ਕਿਸੇ ਬਸ਼ਰ ਦਾ ਕਲਾਮ ਨਹੀਂ, ਇੱਥੇ ਮੁਨੱਜ਼ਲ ਮਿਨ ਅੱਲਾ ਲੱਗਦਾ। ਇਹ ਕਿਸੇ ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਦਾ ਕਲਾਮ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਬਸ਼ਰ ਦਾ ਕਲਾਮ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮੁਨੱਜ਼ਲ ਮਿਨ ਅੱਲਾ ਹੈ। ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਬੋਲਿਆ ਕਰੋ, ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਬੋਲਿਆ ਕਰੋ, ਇਹ ਮੁਨੱਜ਼ਲ ਮਿਨ ਅੱਲਾ ਹੈ, ਇਹ ਅੱਲਾ ਵੱਲੋਂ ਆਇਆ ਹੈ। ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਜ਼ੀਮੁਲ ਬਰਕਤ ਮੁਜੱਦੀਦ ਦੀਨੋ ਮਿਲਤ ਸਿਰਾਜੁਲ ਉਮਤ ਕੁਸ਼ਤਾਏ ਇਸ਼ਕੇ ਰਿਸਾਲਤ ਅਸੀਰੇ ਗੈਸੂਏ ਮੁਸਤਫਾ ਮੌਲਾਨਾ ਇਮਾਮ ਅਸ਼ਾ ਅਹਿਮਦ ਰਜ਼ਾ ਖਾਂ ਫਾਜ਼ਲੇ ਬਰੇਲਵੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਤਾਲਾ ਅਲੈ, ਆਪ ਨੇ ਐਵੇਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਤਰਜਮਾ ਕੀਤਾ, ਸਾਚੀ ਫਰਮਾਇਆ ਨੇ, ਸੋਹਣਿਆ ਤੇਰੇ ਆ ਗਯੂੰ ਬੇ ਲਚੇ ਫੋਸਾਹਾ ਅਰਬ ਕੇ ਬੜੇ ਬੜੇ। ਹਾਏ ਹਾਏ, ਇਹ ਇਮਾਮੇ ਆਲੇ ਸੁਨਨਤ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਤਾਲਾ, ਅੱਲਾ ਆਪ ਦੇ ਮਜ਼ਾਰੇ ਪੁਰਨਵਾਰ ਤੇ ਲਾ ਤਦਾਦ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦਾ ਨਜ਼ੂਲ ਫਰਮਾਏ। ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਅਲੈਹ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਰਹਿ ਕੇ ਦੋ ਹੀ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਯਾ ਤੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਸੀਨੇ ਵਿੱਚ ਇਸ਼ਕੇ ਮੁਸਤਫਾ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਮਾ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤੀ, ਤੇ ਯਾ ਗੁਸਤਾਖਾਂ ਦਾ ਖਜੂਮਰ ਕੱਢਿਆ। ਯੇ ਰਜ਼ਾ ਕੇ ਨੇਜ਼ੇ ਕੀ ਮਾਰ ਹੈ ਕਿ ਅਦੁਬ ਕੇ ਸੀਨੇ ਮੇ ਖਾਰ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਚਾਰਾ ਜੋਈ ਕਾ ਵਾਰ ਹੈ ਕਿ ਯੇ ਵਾਰ ਵਾਰ ਸੇ ਪਾਰ ਹੈ। ਅਜੇ ਤੱਕ ਵਿਚਾਰੇ ਜ਼ਖਮ ਚੜਦੇ ਨੇ ਪਰ ਹੁਜਰੇ ਹੁਜਰੇ ਬੰਦ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਜ਼ਖਮ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋਏ। ਤੇਰੇ ਆ ਗਯੂੰ ਲਚੇ ਫੋਸਾਹਾ ਅਰਬ ਕੇ ਬੜੇ ਬੜੇ, ਤੇਰੇ ਆ ਗਯੂੰ ਹੈ ਦਬੇ ਫੁਸਾਹਾ ਅਰਬ ਕੇ ਬੜੇ ਬੜੇ, ਕੋਈ ਜਾਨ ਮੂੰਹ ਮਿਜ਼ਬਾਨ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਬਲ ਕੇ ਜਿਸਮ ਮੇ ਜਾਨ ਨਹੀਂ। ਲੋਕ ਤਾਨੇ ਮਾਰਨਗੇ ਹੋਰੇ ਅੱਗੇ ਪਾਣੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਦੱਸੋ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਪਾਣੀ ਚੱਲਦਾ ਏ ਪਿਆ, ਅਸੀਂ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਹੋਏ ਆ। ਮਿਲ ਕੇ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਕਹਿਣਾ ਏ, ਤੇਰੇ ਆ ਗਯੂੰ ਦਬੇ ਲਚੇ ਫੁਸਾਹਾ ਅਰਬ ਕੇ ਬੜੇ ਬੜੇ, ਤੇਰੇ ਆ ਗਯੂੰ ਦਬੇ ਲਚੇ ਫੁਸਾਹਾ ਅਰਬ, ਤੇਰੇ ਆ ਗਯੂੰ ਹੈ ਦਬੇ ਲਚੇ ਫੁਸਾਹਾ ਅਰਬ ਕੇ ਬੜੇ
پڑے کوئی جان منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں. بہتا بھڑکتا ہوا تو وہ پھر آدھے نے چپ کر رہے ہیں بولتا کیوں نہیں وہ گونگے تے او پھر گونگے ہی بن گئے سارے جتھے اللہ دا قرآن پڑھیا گیا کوئی بول نہ سکیا تائیں میرے اللہ نے فرمایا لیاؤ ایدہ مقابلہ کرنے واسطے کوئی ایک سورت بنا کے لیاؤ چند آیتاں لیاؤ لیکن فَإِلَّمْ تَفَلُوا وَلَنْ تَفَلُوا مانیو پتر جمعیاں ہی کوئی نہیں سی جڑا قرآن دے مقابلے ویچ ایک آرت بھی ایک حرف بھی بنا کے لیاؤے. مسلمان بھائیو اے تے میرے امام فرما دینے پہ اے سونیا انہ دی مجال کی انہ دی پاور کی ہے انہ دی اتھارٹی کی ہے انہ دے اندر کی ہے ایتھے کچھ بھی نہیں کر سکدے. تہاڈا جتھے قرآن پڑھیا جا رہا ہے اوتھے کافراں دیاں تونا لف رہیاں نے خطیباں دیاں گردنا نیویاں ہو رہیاں نے ایتھے قادر الکلام تے بڑے بڑے فصیح اللسان اے سارے دے سارے گردنا دبا کے بہ گئے نے کیوں ایتھے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی زبان وچوں اللہ دے قرآن دیاں تلاوت ہو رہی ہیں. اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا زندہ باد زندہ باد مار بو دو تری نعرہ مارے چنگا نعرہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد حق چاریا. مانو لال جمی نہیں جڑا آقا صلی اللہ علیہ وسلم دے اس معجزے دے مقابلے وچ آ جائے. اس واسطے علماء تانوں آندے ہوندے نے قرآن پڑھیا کرو قرآن پڑھیا کرو پر اے وی مقدر دیاں گلاں نے. جس چاہا در پہ بھلا لیا جس چاہا اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے. سارے نہیں سارے نہیں یہ بھی مقدرہ دے فیصلے. سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ دی بارگاہ چ حضرت امام محمد بن حسن الشیبانی رحمت اللہ جو پڑھنے واسطے آئے نا تے اندر نے مینوں دین پڑھاؤ آپ نے فرمایا حفظ کیتا ہے قرآن دا حافظ ہے. انہاں آخیا حضور نہیں. فرمایا جا پہلے حفظ کر کے آ پہلے حفظ کر کے آ اور جدو سات کو دن لنگے نا ہفتہ لنگیا تو پھر آ گئے مینوں جی دین پڑھاؤ. آپ نے فرمایا تینوں میں آخیا سی حفظ کر کے آ انہیں آخیا سن لو. فرمایا سن لو چلو میں حوالہ دے دینا تفسیر البیان کے اندر آئی ہے جلد نمبر 540 کے اوپر پرانا ایڈیشن سب سے پرانا ایڈیشن مصر کا جلد نمبر 540 اس کے اوپر یہ بات موجود ہے. ستاں دن حفظ کر کے ٹر گئے یہ مقدر نہیں تو ہو رہی ہے جی ساڈے نیاناں نوں 6 سالاں وچ حفظ کر لے تے پوری رشتہ داراں نوں وقت پیا ہوندا منڈا حافظ قرآن بن گیا. بس جو بھی حافظ قرآن بنتے ہیں یا بنے ہیں یا بن چکے ہیں وہ یاد رکھے اللہ سے عمل کی توفیق مانگا کرے. خالی ٹول دا کوئی فائدہ نہیں. قرآن حفظ بھی ہو اور ساتھ عمل بھی ہو. اور ایسے بات شروع ہو گئی ہے یاد رکھنا. دوسری بات اپنے منہ کو ہمیشہ صاف رکھنا. جو قرآن پڑھنے والے ہیں اس میں علماء بھی آتے ہیں صلحاء بھی آتے ہیں پرانے عظام بھی آتے ہیں مشائخ بھی آتے ہیں حفاظ قرآن بھی آتے ہیں امام مسجد بھی آتے ہیں ائمہ مساجد وہ بھی آتے ہیں. اپنے منہ کو اندر سے ہمیشہ صاف رکھا کرے. کیوں
حضرت سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ منہ کو ہمیشہ اندر سے صاف رکھا کرو کیونکہ ادھر سے اللہ کا قرآن نکلتا ہے، ادھر سے اللہ کا قرآن نکلتا ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں لیکن یہ واجب العمل ہے۔ جب ہم کہتے ہیں ہزار بار بشویم دہن سے مشک و گلاب ہنوز نامے تو گفتن کمال بے ادبی، تے اسے منہ وچ اسی پڑھنے ہیں نا ودھا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرۃ خیر لک من الاولی، ادھے وچوں پڑھنے اسی اللہم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک، ادھے وچوں پڑھنے ہیں نا لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم، اسے منہ وچوں اسی پڑھ لیا جائے۔ تو جب منہ کبھی صاف نہ کرے، احتیاط نہ کرے، توجہ نہ کرے تو پھر سمجھے کہ کام گڑبڑ ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ بات یاد رہے گی میری، یہ کبھی کبھی بات تربیتی آ جاتی ہے، اس کو بھی ذرا بادام کی کڑوی گری نہیں سمجھنا، میٹھی سمجھنا اس کو۔ یا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانے علی شان ہے، اللہ اکبر۔ حضرات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے قرآن کا معجزہ عطا کیا۔ ہن میں ایک جملہ کہنے لگا، ذرا توجہ نال، بہت توجہ نال، اج تک کوئی ایک فرد کائنات اندر مینوں دسو کہ جن نے اج تک دی آکھیا ہوئے کہ میں قرآن سمجھ گیا۔ کوئی اسلام آباد ہوگی جی، کوئی سائنسدان، کوئی نہیں۔ اب پھر ہم کہنے میں حق بجانب ہے کہ قرآن معجزہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور معجزہ صفت ہوتا ہے، نبی موصوف ہوتا ہے۔ جس نبی کی ایک صفت سمجھ میں نہیں آتی وہ موصوف کو کوئی کیا سمجھے گا؟ تو کیا سمجھے گا؟ مطالب مسرات، شرح دلائل الخیرات، امام محمد المہدی الفاسی رحمت اللہ تعالی علیہ، صفحہ نمبر 129، کتاب دا پاسا کھبا، تے سطر نمبر 24۔ سطر بھی غلط ہوئے تے مینوں دوبارہ فری ساتھ لے آئیے۔ صدقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا اور مرشد کریم استاذ محترم حضور ضیاء الامت جسٹس پیر محمد کرم شاہ صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی دعاؤں کے توسل سے 1 کروڑ اماؤنٹ سے زیادہ کے میری لائبریری ہے، وہ گدے پہ کتابیں نہیں لادی ہوئی، وہ پڑھنے کے لیے ہے۔ جو میں نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو کیوں کیا سمجھے گا، یہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا۔ اسی صفحے کے اوپر میں حدیث بیان کر رہا ہوں، صفحہ 129 ہے، کتاب کی طرف بائیں ہے اور سطر نمبر 24 ہے۔ 24 نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو بکر جی آقا حکم، فرمایا ہر ویلے رہندا تے میرے نال ہی جی، ہر ویلے رہندا تے میرے نال ہی، میرا مکہ مکرمہ دا ساتھی ہے، میرا مدینہ منورہ دا ساتھی ہے، میرا لڑکپن دا ساتھی ہے، میرا جوانی دا ساتھی ہے، میرا غار دا ساتھی ہے، میرا بازار دا ساتھی ہے، میرے عمریاں دا ساتھی، میرے حج دا ساتھی اور میریاں نمازاں دا ساتھی، ہر ویلے میرے نال رہنا ہے۔ لیکن ابو بکر سن لو جی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیو، کی فرمانا چاہندے ہو؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، والذی باسنی بالحق یا ابا بکر لم یعرفنی حقیقتا غیر ربی او کما کر نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، فرمایا ابو بکر کر اس اللہ دی قسم ہے جن نے مینوں حق دے نال مبعوث کیتا ہے، میری حقیقت نو میرے اللہ دے سوا کوئی بھی نہیں جان۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حق چار کیا یا عوام آلے سنو، زندہ باد، ماشاءاللہ
مجھے حضور ضیاء الامت رحمت اللہ یاد آ گئے. ہاں پیر محمد کرم شاہ رحمت اللہ تعالی، پیر محمد کرم شاہ رحمت اللہ تعالی، پیر محمد کرم شاہ رحمت اللہ، پیر سیال پیر سیال پیر سیال پیر سیال، لجپال لجپال زندہ باد. اللہ اکبر. فرمایا میری حقیقت نو میرے اللہ دے سوا بولو کوئی بھی نہیں جاندا، جتھے صدیق پاک ہاتھ بن جان اگے پہنچے کون. مر کے تھوڑا نعرہ لیکر ریلیٹڈ ہور گل کر دیں، اے بھی وزیر جبریل اسلام بھی وزیر، اے بھی مشیر جبریل اسلام بھی مشیر، اے بھی صحابی جبریل بھی صحابی، رسول الملائکہ او اتے وزیر اے تھلے وزیر، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ، اگر بولو گے تو میں القابات ذکر کر دیتا ہوں برکت کے لیے، سیدہ بولو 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 بولو، سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ راکیہ ساجدہ نیرہ منورہ قائمہ سائمہ فقیحہ محدثہ مفکرہ معلمہ صدیقہ کائنات، صدیق باپ دی صدیقہ بیٹی ام المومنین، ساریاں دی ماں نہیں صرف ایمان والیاں دی ماں، ساریاں دی ماں نہیں سارے دی ماں صرف ایمان والے دی ماں. میں برکت واسی کوئی حوالہ دا لگا دین، دلائل و نبوت امام بہکی رحمت اللہ تعالیٰ لے، امام بہکی شافعی رحمت اللہ لے اپنی سند متصل دے نال اس روایت رو درج کر دینے دلائل و نبوت دے اندر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ دے اندر 24,000 وری آن والے جبریل علیہ السلام آج آئے نے حاضر خدمت ہوئے نے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے جبریل جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم ہوئے. فرمایا ہر نبی دے کول جان والے ہر رسول دے کول جان والے، ہر نبی دا صحابی ہیں ہر رسول دا صحابی ہیں، رسول الملائکہ ہیں، بڑے بڑے شانہ والے ویکھے نہیں، بڑے بڑے شوقتاں والے ویکھے نہیں، بڑیاں بڑیاں عزتاں والے ویکھے نہیں، اے جبریل دس کوئی میرے ورگا بھی ویکھے آئی. جدو قرآن ایک صفت ہے وہ سمجھ نہیں آ سکتی، تے معجزے والا موصوف محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے میں سمجھ آ سکتے نے. اس دے اُتے کہ میں سادی جی دلیل تاجدار صداقت رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی بیان کیتی ہے، دوسری میں جناب جبریل علیہ السلام والی کرنا وا پیا. حضرت سیدنا جبریل علیہ السلام عرض کردے نے مازاگ دے کاجل والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سوال کیتا جے ادا جواب اے وے کلب تو مشار کل اردی و مگار بہا فلم ارا رجلن افضل من محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اے سونے چہرے والیا میں زمیناں دے مشرق بھی پھولے نے زمیناں دے مغرب بھی پھولے نے، لیکن تواڈے ورگا شان والا افضل دی اعلی مینو خدا دی خدائی وچ کتے نظر آیا ہی کوئی نہیں. افضل تے اعلی مینو کتے نظر آیا ہی کوئی نہیں، آوے بھی کیویں محبوب خدا کا کوئی ہم پایا نہیں ہے. کیا شان ہے ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی، محبوب خدا کا کوئی ہم پایا نہیں ہے، اس شان کا مرسل کوئی آیا نہیں ہے. ذوق ہے جی اے جن ہاتھ چکے سن، ذوق ہے لو ذرا فضا گونج جائے اللہ راضی ہو جائے.
کریے سونے دا ذکر، ذکر کریے، ذکر واسطے آئے ذکر کریے، مل کے ذرا آخو ذرا محبوب خدا کا کوئی ہم پایا نہیں ہے، محبوب خدا کا کوئی محبوب خدا کا کوئی ہم پایا نہیں ہے، وہ اس شان کا مرسل کوئی آیا نہیں ہے، اس شان کا مرسل کوئی آیا نہیں ہے، اس شان کا مرسل کوئی آیا، فما ارسلنا الا رحمت للعالمین، اس شان کا مرسل کوئی آیا، اس شان کا مرسل خدا کا کوئی ہم پایا نہیں ہے، اس گل تے دوسری گل، اے 10 روپے دا نوٹ، بڑی توجہ نال اس گل نو سمجھ، 10 روپے دا نوٹ ہے، ادھے اتنے ایک جملہ لکھیا ہے، بینک دولت پاکستان، بینک دولت پاکستان، یہ بینک بے یہ نون کاف بینک دال واو لام تے دولت پاکستان، پے الف کاف سین تے الف نون پاکستان، اے سارے جملے وچوں صرف پے قرآن پاک وچ کوئی نہیں، باقی سارے الفابیٹیکل آرڈر حروف تھجی سارے دے سارے قرآن وچ موجود نے، اے بے بھی ہے وے قرآن پاک وچ، یہ بھی ہے وے، نون بھی ہے وے، کاف بھی ہے وے، دال بھی ہے، واو بھی ہے، لام بھی ہے، تے بھی ہے، الف بھی ہے، کاف سین تے الف نون، سوائے پے دے باقی سارے ہیں، اے سویرے سویرے اے جڑے حرف تے لکھے نے، ایک بار چوک وچ کھلو جان تے کھلو کے آکھن لوگ کو ساڈی گل سنو، لوگ اتھے جمع ہو جان، آکھن بھائی ساڈا بھی وہی مقام ہے جو قرآن دے کاف دا مقام، اب بینک دی کاف آکھے کہ میرا بھی وہی مقام ہے جو قرآن پاک والی کاف دا، بینک دی بے آکھے لا میرا بھی وہی مقام ہے، میرا ڈیزائن بھی تو وہی دا ہی ہے نا، آخر اتنے نون ہے، نون آکھے لا میرا بھی وہی نون ہے، اس طرح ہی ڈیزائن، اس طرح وہ نقتا ہے، اس طرح ہی میرے بھی نقتا ہے، وہی ڈیزائن وہ وہی ڈیزائن میرا ہے، تو میرا تو وہ کی فرق ہے، جو وہ مقام ہے قرآن والی نون دا وہی میرا مقام ہے، سیاح بندہ کولوں آکھے گا تیری گل ٹھیک نہیں، یہ پوچھن گے کیوں ٹھیک کیوں نہیں، سیاح بندہ کول کھلو کے آکھے گا، آکھے گا بیلیو تواڈا وہ مقام نہیں جو قرآن دیا حرفان دا مقام ہے، اودی وجہ تسی ایک عام کاغذ اتنے لکھے ہو، تواڈا ڈیزائن ایک عام کاغذ اتنے میں، تواڈی تحریر ایک عام کاغذ اتنے میں، تواڈا مقام نہیں، حروف او عرفا دیالا نے جڑے قرآن دے سینے دے نال لگ چکے ہیں، روچی بولو، روچی بولو، سبحان اللہ، بابا سے بلند بولو، بابا سے بلند بولو، تواڈا او مقام نہیں جو قرآن دے حرفاں دا مقام ہے، تواڈا مقام نہیں، تواڈا او شان نہیں جو قرآن دے حرفاں دا شان ہے، پاویں ڈیزائن ہو آئیے لیکن فرق کچ بھی منکا لال بھی منکا، اکو رنگ دوہاں دا، یا زرگر دے کول لے جائیے فرق ہے لکھاں کوہاں دا، ہے او بھی منکا ہے، او بھی منکا ہے، لیکن او کچ دا ہے، اے لال ہیرے جوہرے موتی ہے،
ਇਹਦਾ ਮੁਕਾਮ ਹੋਰ ਏ, ਉਹਦਾ ਮੁਕਾਮ ਹੋਰ ਏ। ਬਿਲਾ ਤਸ਼ਬੀਹੋ ਬਿਲਾ ਮਿਸਾਲ, ਜਬ ਲੋਕ ਕਹਤੇ ਹੈ ਕਿ ਉਨਕੇ ਵੀ ਹਾਥ ਹੈ, ਹਮਾਰੇ ਵੀ ਹਾਥ ਹੈ, ਉਨਕੇ ਵੀ ਪਾਓ ਹੈ, ਹਮਾਰੇ ਵੀ ਪਾਓ ਹੈ, ਉਨਕੀ ਵੀ ਆਂਖ ਹੈ, ਹਮਾਰੀ ਵੀ ਆਂਖ ਹੈ, ਉਨਕੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ, ਹਮਾਰੀ ਵੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ, ਉਨਕੇ ਹੋਂਟ ਹੈ, ਹਮਾਰੇ ਵੀ ਹੋਂਟ ਹੈ, ਇਨ ਬਾਤੋਂ ਮੇਂ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ। ਮੈਨੇ ਕਹਾ ਗਲਤ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਸਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਹੈ, ਉਹ ਹੋਂਟ ਮੇਰੇ ਵੀ ਉਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਹੋਂਟ ਤੇਰੇ ਵੀ ਉਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਹੋਂਟ ਉਨਕੇ ਵੀ ਉਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਮੁਕਾਮ ਮਰਤਬਾ ਅਜ਼ਮਤ ਸ਼ਾਨ ਯੇ ਫਰਕ ਹੈ, ਵੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇਰੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਸੇ ਤੇਰੇ ਹੋਂਟੋਂ ਸੇ ਜਬ ਨਿਕਲਤੀ ਹੈ ਗਲਤ ਬਾਤ ਨਿਕਲਤੀ ਹੈ, ਮੁਸਤਫਾ ਕੇ ਹੋਂਟੋਂ ਸੇ ਜਬ ਨਿਕਲਤੀ ਹੈ ਵਹੀਏ ਖੁਦਾ ਨਿਕਲਤੀ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ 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 ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ। ਆਜ਼ਮ ਚਿਸ਼ਤੀ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਗੱਲ ਕਰ ਗਏ ਇੱਥੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਮਿਸਰਾ ਕਹਿਣੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਯਾਦ ਰੱਖੀਏਗਾ, ਜਿਸਮ ਦੇਖਾ ਜਾਏ ਤੋ ਉਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅਜ਼ਮਤ ਸ਼ਾਨ ਮੁਕਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਇੰਨੀ ਅਰਾਉਨ ਮਾਲਾ ਤਰਾਉਨ ਅਸਮਾਓ ਮਾਲਾ ਤਸਮਾਓ, ਜੋ ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ, ਭਾਵੇਂ 50 ਨੰਬਰ ਦੀ ਐਨਕ ਲਾ ਲਓ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ, ਔਰ ਜੋ ਮੈਂ ਸੁਣਨਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਭਾਵੇਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਮਰਜ਼ੀ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਲਾ ਲਓ। ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ? ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ। ਹਨੇਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹਾਬਾ ਦੀ ਖਜੂਰ ਦੀ ਛੜੀ ਨੂੰ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸਾਹਿਬ ਜਦੁੱਲਾ ਵਾਲਾ ਗੋਰਾ ਗੋਰਾ ਹੱਥ ਫੇਰਨ, ਉਹ ਚਾਨਣ ਕਰੇ ਤੇ ਤੂੰ ਮੀਟਰ ਲਵਾ ਦੇ ਬਿੱਲ ਬਚਾ, ਅੰਦਰ ਵੜ ਚਾਨਣ ਹੋਏ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਵੀ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਏ, ਨਹੀਂ ਚਲੋ ਸੁਣੋ ਹਜ਼ਰਤ ਅੰਮਾ ਆਇਸ਼ਾ ਸਦੀਕਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਕੀ ਫਰਮਾਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹਦੇ ਵੀ ਬਰਕਤ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹਵਾਲਾ ਦੇ ਦੇਣਾ ਇਸਦਾ, ਉਮਹਾਤੁਲ ਕੁਤਬ ਤਾਰੀਖੇ ਦਮਸ਼ਕ 80 ਜਿਲਦਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ, ਜਿਲਦ ਨੰਬਰ 3, ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਪਾਸਾ ਸੱਜਾ ਤੇ ਸਫਾ ਨੰਬਰ 310। ਇਮਾਮ ਇਬਨ ਸਾਕਿਰ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਆਪਣੀ ਸਨਦ ਦੇ ਮੁਤਸਲ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਰਵਾਇਤ ਨੂੰ ਦਰਜ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਸੌਖੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋਲ ਅਲ ਖਸਾਇਸੁਲ ਕੁਬਰਾ ਉਹਦੇ ਹੀ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ। ਅੰਮਾ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਸਹਿਰੀ ਦਾ ਵੇਲਾ ਸੀ, ਕੁੰਤੁ ਅਖੀਤੁ ਫੀ ਸਹਰਿ ਫਸਾਕਾ ਤਤਿਲ ਇਬਰਾਤੁ ਫਤਲਬਤੁਹਾ ਫਲਮ ਅਕਦਰ ਅਲੈਹਾ ਫਦਖਲ ਰਸੂਲੁਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਫਤਬਯਨਤਿਲ ਇਬਰਾਤੁ ਬਿਸ਼ਵਾਇ ਨੂਰੇ ਵਜਹਿ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ। ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਸਹਿਰੀ ਦਾ ਵਕਤ ਸੀ, ਮੈਂ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕੱਪੜਾ ਸੀ ਰਹੀ ਸਾਂ, ਦੀਵਾ ਬੁਝਿਆ ਸੀ, ਸੂਈ ਡਿੱਗ ਪਈ, ਸੂਈ ਡਿੱਗ ਪਈ, ਫਤਲਬ ਤੁਹਾ ਬੜੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਹੱਥ ਛੱਤ ਮਾਰੇ ਲੱਭੀ, ਲੇਕਿਨ ਲੱਭੀ ਨਾ, ਫਲਮ ਅਕਦਰ ਅਲੈਹਾ ਮੈਂ ਤਲਾਸ਼ ਨਾ ਕਰ ਸਕਿਆ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਲੰਘੀ ਫਦਾਖਲ ਰਸੂਲੁਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਆਏ ਹੈ ਸੁਭਾਨ। ਫਰਮਾਦੀਆਂ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸਰਸਰ ਮੇਰੇ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ, ਸੁਭਾਨ ਮੇਰੇ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ, ਮੇਰੇ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ, ਫਿਰ ਹੋਇਆ ਕੀ? ਅੰਮਾ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਫਤਹ ਬਈਆ ਨਾ ਤੇਲੇ ਇਬਰਾ ਤੋਬੇ ਸ਼ਵਾਏ ਨੂਰੇ ਭਜੇ ਹੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ।
محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کمرے دے اندر تشریف لے آئے نے، رخے و دعا وچوں نور دیاں لاٹاں نکل رہیاں نے، نور دیاں شواواں نکل رہیاں نے، انہاں شواواں وچوں ایک شوا میری سوئی تے پے گئی۔ اما جی فرماندیاں نے فتبین دل ابرا تو بے شوا نور وجہی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے رخے انور دی شوا پین دی تیرے میری سوئی چمکن لگ پئی، سوئی چمکن لگ پئی ہے۔ محبوب اندھیرے والے کمرے میں تشریف لائیں تو کمرہ روشن ہو جائے، اے بندہ مومن تیری قبر میں آئیں گے تیری قبر کا کیا حال ہو، ہائے کیا حال ہوگا۔ اچھا ایتھے مولوی شیخ تھانوی ایک بڑی سوادی گل لکھی الفادات الیومیہ وچ جلد نمبر 4 وچ بڑی سوادی گل لکھی ہے، وہ لکھتے ہیں کہ اے مومنہ دی قبر روشن کیوں ہوتی ہیں، مومنہ دی قبر روشن